Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dear aspirant. Hope you all are going well. Welcome back on my YouTube channel Knowledge Caption. चैप्टर नंबर 1 वर्ड टाइम्स का हमारे पास है, उसका आज लास्ट टॉपिक है। ये जो टॉपिक है, आज का लेसन इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसमें से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस कई दफ़ा आ चुके हैं और इसी लेक्चर के एंड में मैं आपके साथ वो क्वेश्चंस भी शेयर करूंगी जो पास पेपर में आ चुके हैं, जो कि हम लोगों ने प्रीवियस जितने भी टॉपिक्स कवर किए हैं चैप्टर 1 के, उसमें से किस किस तरह से किस अंदाज में क्वेश्चन बनाए गए हैं और पास पेपर में किस तरह से उनको पूछा गया है, वो सारे क्वेश्चन भी आपके साथ शेयर कर दिए जाएंगे और हमारा इंशाल्लाह आज चैप्टर 1 कंप्लीट हो जाएगा। आज हमारा जो चैप्टर है उसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं जर्नलिज्म के बारे में, इसके एथिक्स पढ़ेंगे, इसके फंक्शंस पढ़ेंगे और इसके बारे में मजीद पढ़ेंगे। फेलियर किस तरह है, फ्यूचर क्या है जर्नलिज्म का, ये इससे मिलते जुलते टॉपिक्स आप लोगों ने अगर पास्ट पेपर देखा हुआ है तो बहुत ज़्यादा टॉपिक्स आप लोगों को किसी ना किसी जगह पर लाजमी मिलते हैं। ठीक है, तो डिफाइनिंग ऑफ जर्नलिज्म पढ़ लेते हैं हम लोग। आज हमारा ये टॉपिक है, तो टॉपिक की डिटेल की तरफ आने से पहले मेरी आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है, काइंडली अगर तो आप लोग इस चैनल पर न्यू हैं तो इसको सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। जर्नलिज्म से मुराद मतलब ये एक जर्नल लफ्ज़ से निकला हुआ है जिसके मायने हैं कि डेली डायरी या रजिस्टर। ठीक है, डेली डायरी या रजिस्टर ये वो इससे ताल्लुक़ वो होता है कि जो मैगज़ीन्स में और अखबारात में जो खबरें छपती हैं, फीचर कॉलम, ये वो सब जर्नलिज्म के ज़ुमरे में आता है। जैसे कि इसे हम प्रिंट मीडिया भी कह सकते हैं। जर्नलिज्म का उर्दू मायने है सहाफ़त। सहाफ़त का जो लफ्ज़ है वो सहीफ़े से निकला है। सहीफ़े जो पहले अंबिया कराम होते थे, 4 नबियों पर तो किताबें नाजिल हुई, लेकिन ऐसे कुछ अंबिया कराम थे, मेरा ख्याल है मुझे उनकी तादाद नहीं एग्जैक्ट पता, उनके ऊपर जो नाजिल होते थे वो किताब नहीं कहलाते थे, वो सहीफ़े कहलाते थे। तो जर्नलिज्म जो सहाफ़त है वो सहीफ़े के लफ्ज़ से निकला है। ये प्रिंट मीडिया में आता है, मतलब इसका वही होता है, सारी इसी तरह फंक्शंस करता है जिस तरह के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में मैस कम्युनिकेशन अपनी फंक्शंस परफॉर्म कर रहा है। इसका मकसद भी लोगों को इंफॉर्मेशन देना है, इंटरटेन करना होता है और एजुकेट करना होता है। जैसे आप लोगों ने न्यूज़पेपर में देखा होगा कि कार्टून बने हुए आते हैं, कभी बच्चों के अखबारात आ जाते हैं, कभी ख़वातीन के मैगज़ीन्स आ जाते हैं, उसमें इंटरटेनमेंट का मवाद मौजूद होता है। तो इसी तरह इसको हम लोग इसके फंक्शंस की बात करें तो हम इसी को तकरीबन वही रहता है। अगर थोड़ी सी हिस्ट्री बैकग्राउंड की तरफ गए हैं कि सबसे पहले अगर हम बात करें कि पेज किसने इन्वेंट किया था, तो वो चाइना के सर इसका जुमला लगता है 686 में एक किताब थी, उसके सर इसका सेहरा सजता है। उसके बाद इसके न्यूज़पेपर बाकायदा जो यूरोपियन कंट्री से स्टार्ट हुए और वो 16th सेंचुरी की बात कर लेते हैं। तो इस तरह जो अगर हम सब कॉन्टिनेंट की बात करें तो सब कॉन्टिनेंट में जो सबसे पहले न्यूज़पेपर पब्लिश किया था वो जेम्स ऑक्सफर्ड हिक्की के नाम से था और उसका नाम बंगाल गज़ट था और उसको हिक्की गज़ट भी कहा जाता है, जो कि सब कॉन्टिनेंट में आने वाला सबसे पहला न्यूज़पेपर था। उन्होंने ही इसको आगे इस काम को आगे बढ़ाया था। ठीक है, अगर हिक्की गज़ट की बात आई तो हम इसे भी थोड़ा सा डिटेल के साथ पढ़ेंगे। इंपॉर्टेंस ऑफ जर्नलिज्म की बात करें तो हमारे ये सोसाइटी में इसी तरह ज़रूरी है जिस तरह हम लोगों ने कम्युनिकेशन की नीड्स को पढ़ा था कि ये हमारी ज़िंदगी की नीड्स में से ऐसी ही नीड है, जैसे कि हम लोगों को रहने के लिए छत चाहिए, पहनने के लिए कपड़ा और खाने के लिए रोटी चाहिए। इसी तरह जो जर्नलिज्म है सोसाइटी में सर्वाइव करने के लिए वो भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमें एक तो इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, ये अपना किरदार अदा करता है। सोसाइटी में कोई वायलेंस है उसे रोकने के लिए, जैसे अखबारात में कॉलम छपते हैं, तो इस तरह से कॉलम छाप के लोगों को गाइड किया जाता है कि ये बात इस तरह से है, अगर हम इस डायरेक्शन में चलें, ये लोगों को डायरेक्शन बताती है, लोगों की रहनुमाई करती है। कॉलम्स के ज़रिए से फीचर जो होते हैं, फीचर पब्लिश किए जाते हैं। जो फीचर कॉलम आप लोगों ने, जाहिर सी बात है आप लोग अखबार तो पढ़ते ही होंगे, तो उससे हम लोगों को पता चल जाता है कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, किस तरह से ये सोसाइटी में अपना किरदार अदा करती है, किस तरह से ये लोगों को अवेयरनेस देती है, अपना लोगों की रहनुमाई करती है, गाइडेंस दे रही होती है लोगों को, और ये किस तरह से जो है गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बनाती है। आगे हम अगर बात करें एथिक्स ऑफ जर्नलिज्म की, तो एथिक्स वो होते हैं कि हर चीज़ को एक लिमिट्स में रहना पड़ता है। तमाम तर चीज़ मतलब कि आज़ादी सहाफ़त, आज़ादी मीडिया की आज़ादी पे बहुत ज़्यादा धावा बोला जाता है, लेकिन उसको आज़ादी है लेकिन एक हद तक, कि आपकी ऐसी कोई खबर नशर ना की जाए, ऐसी कोई खबर ना छापी जाए जो कि आपकी कौमी सलामती जो
ادارے ہیں ان کے لیے خطرہ بنے، قومی مفاد کے لیے خطرہ بنے، جو اس ملک میں صوبائی تعصب کو ہوا دے، جو اس ملک میں فرقہ واریت کو ہوا دے، ایسی کوئی بھی خبر کو نہ چھاپا جائے۔ اس کو ہم لوگ ایتھکس کہتے ہیں، کوڈ آف ایتھکس جرنلزم میں آ جاتا ہے کہ ان تمام تر چیزوں کو ہم نے منع کرنا ہے، ان کو روکنا ہے، ان کو چھاپنے سے روکنا ہے، جس سے اس ملک میں جرائم پھیل سکیں، جس سے اس ملک میں مطلب کہ کچھ واہیات فوٹوز بھی چھاپتی جاتی ہیں جو کہ نوجوانوں کے جذبات کو بھارتی ہے۔ تو اس طرح کی کوئی بھی چیز کو، مواد کو چھاپنے سے بالکل جو ہے سرن منع کیا جاتا ہے کہ ایسی کوئی بھی چیز کو نہ چھاپا جائے۔ تو اگر ہم بات کریں تو اس میں رسپانسبلٹی آ جاتی ہے ایک جرنلسٹ کو، بہت زیادہ رسپانسیبل ہونا چاہیے کہ وہ جتنی بھی میں نے باتیں بولی ہیں ایسی کوئی خبر شائع نہ کرے، ایسی کوئی خبر بھی نہ چھاپے جس سے کہ اس کی ملک کے لیے، اس کی قوم کے لیے، اس کے نوجوانوں کے لیے، اس کے جرائم میں کسی بھی طرح کا اضافہ ہو سکے، ٹھیک ہے، کہ کسی بھی طرح کی کوئی نفرت کا بیج اگ سکے۔ تو اس طرح کی رسپانسیبل ہونی چاہیے کہ جو وہ خبر چھاپ رہا ہے آیا وہ صحیح ہے، وہ صحیح ریلائبل سورس سے ہے، کوئی وہ غلط ڈس انفارمیشن تو نہیں لے رہا، مس انفارمیشن تو نہیں لے رہا، فریڈم آف پریس سے آپ کو بھی پتہ ہے پاکستان میں 2002 کے بعد جو ہے میڈیا کو آزاد کر دیا گیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ رسپانسبلٹی بھی اتنی ہی زیادہ ضروری ہے۔ انڈیپینڈنس کی ہم بات کریں تو ظاہر سی بات ہے یہ بالکل میڈیا جو ہے انڈیپینڈنس ہے وہ، لیکن اگر ہم آگے جا کے اس کا مزید ذکر کرتے ہیں کہ وہ انڈیپینڈنس ہے کہ نہیں ہے، ہم اس کا کس طرح سے ذکر کر سکیں گے۔ پھر اس کے بعد سنسیریٹی اینڈ ٹروتھلیسنس ہوتی ہے کہ ہمیں بالکل جو ہے اخبارات میں وہی تحریریں چھاپنی چاہیے جو ریلائبل سورس سے ہوں، ظاہر سی بات ہے لکھا ہوتا ہے ذرائع، تو ہمیں اس کی خاص خیال رکھنا پڑتا ہے ایک جرنلسٹ کو، ٹھیک ہے۔ اگر ہم آگے بات کریں امپارشلٹی کی، تو امپارشلٹی میں کہتا ہے کہ نیوز ایڈیٹر کو اس طرح سے ہونا چاہیے کہ اس کی جو انڈکشن ہے وہ کس طرح سے ہو رہی ہے، انڈکشن کی طرف ہے، اس طرح کی کچھ باتوں کو، تمام تر عناصر کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے خبر چھاپنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اگر ہم آگے بات کریں ڈیموکریسی، ڈیسنسی کی بات کریں تو ڈیسنسی میں وہ عنصر آ جاتا ہے جس میں جرنلسٹ کو کیا ہوتا ہے کہ اس کو ڈیٹیل نہیں دی جاتی، کچھ چیزیں ہوتی ہیں اس کی ڈیٹیل فراہم نہیں کی جاتی، جس ذرائع کا نام نہیں بتایا جاتا کہ یہ خبر فلاں ذرائع سے آتی ہیں، کیونکہ بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جنہیں حقائق سے پردہ نہیں اٹھایا جاتا، کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جنہیں آف دی ریکارڈ ہی رکھا جاتا ہے، ان چیزوں کو سامنے نہیں لایا جاتا کیونکہ ان کی اپنی پرائیویسی کا ایشو ہوتا ہے۔ تو ایسی چیزوں کو آپ کو بالکل ہی ان کی پرائیویسی کا خیال رکھنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ فیئر پلے، جرنلسٹ کو بالکل فیئر پلے ہونا چاہیے، اس کے جو ہے اپنی جو ہے ڈیوٹی انتہائی اچھی انداز میں کرنی چاہیے، کیونکہ ایک جو جرنلسٹ ہوتا ہے اس کی ایک خبر سے اس معاشرے میں بگاڑ بھی پیدا ہو سکتا ہے اور اس معاشرے میں سدھار بھی پیدا ہو سکتا ہے صرف اس کی ایک خبر سے۔ تو اس لیے وہ انتہائی سینسٹیو میٹر کو دیکھ رہا ہوتا ہے تو اسے چاہیے انتہائی اچھے طریقے سے وہ چلے آگے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم لوگ آگے بات کریں کہ اکارڈنگ ایکوریسی اینڈ اسٹینڈرڈ اینڈ فیکچوئل رپورٹنگ کی بات کریں تو آپ کو بھی پتہ ہے کہ فیکچوئل رپورٹنگ کے لیے کون سی چیزیں ضروری ہوتی ہے۔ ایک رپورٹر کو انتہائی رسپانسیبل ہونا پڑتا ہے، اسے اپنے جو ریسورس ہے خبر دینے سے پہلے ایٹ لیسٹ اس کو کنفرم کرنا چاہیے کہ یہ جو میں نے جس سورس سے مجھے خبر ملی ہے، جس ذرائع سے مجھے خبر ملی ہے، آیا وہ ریلائبل ہے بھی کہ نہیں ہے، اس نے خبر صحیح دی ہے کہ نہیں دی ہے، اسے خود بھی تحقیق کرنی پڑتی ہے۔ یہ نہیں کہ ریٹنگ کے چکر میں وہ خبر فٹا لگا دے کہ میرے پاس ہی خبر ہے اور کسی کے پاس یہ نیوز نہیں ہے، تو لہٰذا یہ اس کے لیے اچھا نہیں ہوگا، نہ ہی سوسائٹی کے لیے اچھا ہوگا۔ اس لیے بہتر ہے کہ وہ اپنے آپ کو پیمرا کی جو کارروائی ہے اس سے بھی بچا سکتا ہے۔ اگر وہ اپنے آپ کو رسپانسیبل طریقے سے لے کے چلے، رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرے، تو وہ انتہائی اچھے طریقے سے آگے نیوز کو پہنچا سکتا ہے اور اپنی ذمہ داری کو پورا کر سکتا ہے۔ تو اس کو چاہیے کہ جو ہے ایک تو تمام تر جو چیزیں ہیں اسے پرائیویسی میں رکھنے کا کہا گیا، اسے پرائیویسی میں رکھے، جو اس کو چیزیں آف دی ریکارڈ رکھنے کا کہا گیا اس کو آف دی ریکارڈ رکھے، اور جو چیزیں آن دی ریکارڈ کرنے کا کہا گیا وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے انتہائی دلیری کے ساتھ آن دی ریکارڈ لے کر آئے، ٹھیک ہے۔
تو اس طرح کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جنہیں دیکھنا ہوتا ہے، ایک رپورٹر کے لیے انتہائی ضروری ہوتا ہے۔ اگر ہم آگے بات کریں کہ ہمارا اسٹینڈرڈ اینڈ لائبل کیا ہے، لائبل کیا ہے، میں نے آپ کو پیچھے سمجھایا تھا، لائبل وہ ہوتا ہے جو بھی جھوٹی خبریں ہوتی ہیں لکھی ہوئی تحریر میں۔ ایک سلنڈر پڑا تھا جو اسپوکن بول کے خبر جھوٹ لکھی جاتی ہے، ایک لائبل پڑا تھا جو ہم نے ریٹن تحریری انداز میں جو جھوٹی نیوز ہوتی ہے، جو مس انفارمیشن ہوتی ہے، اسے ہم لائبل کا نام دیتے ہیں۔ تو اس چیز سے آپ خاص خیال رکھنا چاہیے کہ کس طرح سے اس طرح کی کوئی بھی افراتفری نہ پھیل سکے۔ ہارم لمیٹیشن پرنسپل جو ہے ہمارے پاس ان کو دیکھنا ہے کہ وہ کس طرح سے سوسائٹی میں ہمارے لیے پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں۔ تو ایک کیا ہوتا ہے کہ پوائنٹس ڈیٹا جرنلسٹ شوڈ انکلوڈ، وہی پوائنٹ ہیں جو پروپیگنڈا سے محفوظ رکھنا ہوگا اس کو، ایسے کوئی خبر نہ چھاپے جس سے پروپیگنڈا پھیلے، جس سے اس معاشرے میں بگاڑ پیدا ہو۔ تو یہ کچھ اس کے پوائنٹس ہیں جسے وہ مد نظر رکھتے ہوئے اپنے اخبار کی اور اپنی ادارے کی عزت جو ہے اسے بچا سکتا ہے اور پیمرا کے سامنے آنے سے، کیونکہ اگر کوئی اخبار غلط خبر چھاپ دیتا ہے اور بعد میں اس کی تردید آتی ہے تو اس طرح لوگوں کا اعتبار اس اخبار سے اٹھ جاتا ہے، اس صحافی سے اٹھ جاتا ہے۔ تو اسی لیے اپنی اور اپنے اخبار کے ادارے کی جو ریپیوٹیشن ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے اسے تمام تر پوائنٹ کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے۔ اگر ہم بات کریں کہ ایشوز کیا ہیں جرنلزم کے پاکستان میں، کیونکہ پاکستان جیسے ملک میں جو ہمارے ہاں میڈیا ان صحیح معنوں میں آزاد نہیں ہے جن صحیح معنوں میں بات کیا جاتا ہے، اس میں ڈس ریگارڈ آف کوڈ اینڈ ایتھکس ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے، پاکستان میں جو ہے بہت زیادہ اسپوکس پرسن ہیں، وہ اینکر اور جرنلسٹ کم ہوتے ہیں، وہ لگتے ہیں وہ اسپوکس پرسن ہیں، تو کوڈ اینڈ ایتھکس کو ڈس ریگارڈ کیا جاتا ہے، پیمرا اس پہ ایکشن نہیں لیتا۔ کہیں پہ بھی کوڈ اینڈ ایتھکس مطلب مس انفارمیشن چل رہی ہوتی ہے تو اس کا کوئی اتنا نوٹس نہیں کیا جاتا۔ نیکسٹ بات کریں ہم لوگ کہ انویلپ پرابلم کیا ہے۔ اگر انویلپ جرنلزم کی بات کری جائے تو یہاں پہ جو انویلپ جرنلزم کا کانسیپٹ ہے، یہ جرنلسٹ کا جو ہے وہ ایکسیپٹ کرتا ہے ریوارڈ کو جو کہ انڈیویجولز یا ایسوسیشن کی طرف سے اسے ایکسچینج کرتا ہے، پروموٹ کرتا ہے کسی کے نیریٹو کو، کسی کا جو بیان ہے یا بیانیہ ہے اس کو وہ پروموٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا میڈیا کس طرح سے کام کر رہا ہے۔ اگر ہم پیمرا کی بات کریں تو پیمرا بالکل فیل ہو چکا ہے اپنی رسپانسبلٹی کو پورا کرنے کے لیے۔ پیمرا اس طرح سے رسپانسبلٹی پورا نہیں کر رہا جس طرح سے رسپانسبل ہونا چاہیے۔ پیمرا جو ہے وہ اپنے جو ہے وہ پروپیگنڈا کو روکنے میں یا میڈیا کو اس طرح سے کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم آگے بات کریں تو اس میں بات کریں انڈویس کی بات کریں، پھر اسٹیٹس کو بن چکے ہیں، جو آپ کو پتہ ہے جرنلسٹ ہیں وہ بیاسنس ہو چکے ہیں اسٹیٹس کو کہ وہ اسپوکس پرسن، ہر جرنلسٹ جو ہوتا ہے وہ غیر جانبدار نہیں ہوتا، وہ جانبدار ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کچھ پوائنٹ ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں کہ نو افیکٹو سٹیزن، اس طرح کے کچھ پوائنٹ ہے۔ نہ تو میڈیا کو اکاؤنٹیبل بنایا جاتا ہے، میڈیا کو بالکل کوئی بھی جو صحافیوں کے اوپر کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے کہ وہ کیوں ان کی اتنی سائڈ کیوں لے رہی ہیں، لوگوں کو مس انفارمیشن کرنے کے لیے کسی کی بھی ذات کے اوپر گن کیچڑ اچھالا جا رہا ہوتا ہے، کسی کو بھی رگڑا دیا جا رہا ہوتا ہے، تو اس طرح کے کوئی بھی میڈیا کو اکاؤنٹیبل نہیں بناتا یہ، ٹھیک ہے۔ اگر اس کے بعد کیا ہوتا ہے ہمارے ہاں آج کل یہی سب کچھ ہو رہا ہے، نو افیکٹو کوئی بھی جوڈیشل نہیں ہے جو اس کے اوپر اس کے بعد ریٹنگ پرائمری گول بن چکا ہے، صرف ریٹنگ پہ فوکس رہ گیا ہے اور کسی چیز پہ فوکس نہیں رہ گیا۔ اس میں ملک کی قومی اسلام آپ کو پتہ ہے اداروں کے خلاف بات نہیں کر سکتے، لیکن ہمارے ہاں بدقسمتی کے ساتھ ایک میڈیا چینل ایسا بھی ہے جو کہ فوج کے اوپر سرے عام نشتر چلاتا ہے، اس سے بیرونی طاقتیں فائدہ اٹھاتے ہیں، تو اس کو کوئی بھی بودر نہیں کرتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک مافیا بن چکا ہے۔ اب جو میڈیا جو صحافت ہے وہ ایک مافیا بن چکا ہے۔ اگر ہم فیوچر آف جرنلزم کی بات کریں تو اگر ہم لوگ فیوچر دیکھنا چاہتے ہیں جرنلزم کا تو پاکستان میں وہ اسی طرح ہوگا۔ ایک تو اس کے کوڈ اینڈ ایتھکس کو اگر پورا کیا جائے تو پاکستان میں میڈیا کا جو ہے وہ اچھا ہو سکتا ہے، اگر ہم بیاسنس کو روک سکیں، اگر ہم غیر جانبدارانہ روک سکیں۔ ادروائز پاکستان میڈیا کی جو جگہ ہے وہ آلریڈی اتنی نہیں رہی، لوگ اپنا اعتبار کھو چکے ہیں، لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ فلاں جرنلسٹ ہے اور یہ پیسے لے کے بول رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کی ساری چیزیں اب لوگوں کے سامنے آ چکی ہیں
वो कमर्शियल्स होती हैं, कुछ इस तरह से जो भी होता है वो सारी चीज़ों फिर उसके मुताबिक उनको बोलना पड़ता है। अब जो लोग हैं उनको समझ चुके हैं तो इन चीज़ों पे इतना बोदर नहीं करते। अब सोशल मीडिया उनकी जगह ले रहा है, सोशल मीडिया इसलिए जगह ले रहा है, जैसे आपको पता है एग्ज़ैक्टली ऐसा ही हो रहा है आजकल, यही कुछ हो रहा है। एक तो एडवर्टाइज़मेंट का इश्यू होता है, एडवर्टाइज़मेंट बहुत अहम किरदार अदा करता है। एडवर्टाइज़मेंट के बगैर ये चैनल नहीं चल सकते, इसलिए उनको फिर उनकी माननी पड़ती है। जो हुकूमत इश्तिहारात दे रही होती है उनके बारे में बोलना पड़ता है, चाहे उनकी मिस इन्फॉर्मेशन हो लेकिन उन्हें फैलानी पड़ती है। और दूसरी पार्टी चाहे अच्छा काम करे लेकिन वो नहीं बताएँगे, ठीक है? इस तरह जो है आवाम को वर्गलाया जाता है, प्रोपेगेंडा किया जाता है, सही से इन्फॉर्म नहीं किया जाता, ना सही से रहनुमाई की जाती है, ना सही से शाउर दिया जाता है लोगों में, ठीक है? आजकल बिल्कुल ऐसा ही हो रहा है, ठीक है? जो चैनल्स नहीं दिखाते, लोग चैनल्स का बायकॉट कर चुके हैं और लोग सोशल मीडिया को देखते हैं। बहुत से सहाफ़ी जो है अपना वीलॉग्स करते हैं, सोशल मीडिया पे वो खुल के बात करते हैं, वो फिर अपने पॉलिसीज़ चैनल की पॉलिसीज़ को साइड पे रखते हैं और वो खुल के बात करते हैं। इस तरह से ये होता है कि लोग उनके वीलॉग्स को ज़्यादा पसंद करते हैं। सोशल मीडिया पे लोग ज़्यादा आ चुके हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, पहले प्रिंट मीडिया ने अपनी मकबूलियत खोई थी क्योंकि वो तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मुकाबला नहीं कर सके, लेकिन इसके बावजूद प्रिंट मीडिया अपनी मकबूलियत बरकरार रखे हुए हैं क्योंकि कॉलम फीचर की वजह से। और उसके बाद अगर आज जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया अपनी जो है मकबूलियत खो रहा है सिर्फ़ इसलिए कि वो सही से लोगों को गाइड नहीं करते, वो बियास्ड होते हैं, वो ज़ाहिर-सी बात है अब लोग समझ चुके हैं, उनके सामने सच आ चुका है तो अब वो सोशल मीडिया को ज़्यादा प्रेफ़र करते हैं। सोशल मीडिया अपनी जो है वो ये कुछ क्वेश्चन्स हैं जो मैंने कहा था लास्ट में मैं आपको शेयर करूँगी, जो कि चैप्टर 1 आज हमारा कंप्लीट हुआ। चैप्टर 1 में से कोई किस-किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं, ये क्वेश्चन है आपके सामने। आपको पता है हमने ये सारा शैनन वीवर मॉडल मैंने आपको कहा था इंतहाई इम्पोर्टेंट मॉडल है और ये बार-बार पूछा जाता है। ये मैंने इसकी वीडियो बना के डाल दी हुई है। मदर ऑफ़ कम्युनिकेशन मॉडल भी कहलाता है और मैथमेटिकल भी कहलाता है। उसके बाद किसी पे नोट पूछा हुआ इन लोगों ने, ये भी हम लोगों ने पीछे पढ़ा है। और ये वाली सारी जो क्वेश्चन है ये आपके सामने है, इसमें से कौन से एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है जो बनाए जा सकते हैं और जो पीछे आ चुके हैं।